बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तकरार प्रोग्राम के साथ मैं इमरान खान हूँ। आज गवर्नर सिंध जो हैं वो इंतकाल फरमा गए हैं, सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए और बड़ी ग्रां कदर उनकी खिदमत हैं पाकिस्तान की जुडिशरी के लिए, पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान में इंसाफ के लिए। लेकिन उनकी जो तैनाती थी उसको एक कंट्रोवर्सी के तौर पर लिया जा रहा था। आज इसके बारे में बात करने का मौका नहीं है। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनकी फैमिली को जो है वो सब्र नसीब फरमाए। अभी कुछ पनामा के हवाले से बात करनी है और कुछ एक और इशू है पाकिस्तान में। पीटीआई ने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं, शेख रशीद साहब ने भी अपने दलाइल दे दिए हैं। उन्होंने क्या कहा है इस पे बात होती रहेगी और कल से पीएमएलएन अपने दलाइल शुरू करेगी। उनके पास कहने के लिए क्या होगा और उनके सामने कितने बड़े बड़े सवालात पहाड़ बन के खड़े हैं जो उनको अबूर करने हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लॉयर्स को। ये एक बड़ा इम्तिहान है जो कल से उनका शुरू हो जाएगा। बहरहाल एक अपोजिशन की जानिब से जो मरहला था वो ख़त्म हो गया है, हुकूमती मरहला कल शुरू हो जाएगा। जनरल रिटायर्ड राहील शरीफ साहब के बारे में एक कंट्रोवर्सी पाकिस्तान में बन गई, यानी बनते बनते बन गई। उन्होंने खुद कुछ भी नहीं कहा। ख्वाजा आसिफ साहब वज़ीर दफ़ा पाकिस्तान, उन्होंने पहले ये शुनीद दी कि जनरल साहब ने हामी भर ली है और वो बन गए हैं सरबराह 39 मुस्लिम ममालिक की फौज के। एक इत्तेहादी फौज है, उसके सरबराह बनना उन्होंने कबूल किया है। अब उसकी जो है वो एक्सप्लेनेशन आ रही है कि ऐसा नहीं हुआ है, वो तो उम्रा करने के लिए गए थे और उन्होंने कोई एनओसी भी हासिल नहीं किया है वजारत दिफा से, क्योंकि नौकरी छोड़ने के 2 साल तक आप कुछ नहीं कर सकते सरकार में। तो मामला है क्या, इसको उलझाया क्यों गया है? मेरे साथ पाकिस्तान पार्टी से सेनेटर सईद गनी साहब मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब मेंबर कौमी असम्बली यहाँ पे लाहौर में मौजूद हैं, आपका शुक्रिया सर। मुराद सईद मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद में मौजूद है, बड़ी मेहरबानी आपकी। सबसे पहले सईद गनी साहब, ये हुकूमत को पता नहीं होता, हुकूमत जानबूझ के उलझा देती है। आपको याद होगा जो सिक्योरिटी लीक्स का मामला था, यानी वो इनको पता तो था क्या हुआ है, वो अभी तक पता ही नहीं चला, किसी को बताया ही नहीं कि उसमें हकीकत क्या थी, मामला बाहर नहीं निकला। फिर 39 ममालिक की फौज का, एक इत्तेहादी फौज का पाकिस्तानी जर्नैल अगर सरबराह बनने जा रहा हो, कमान हमारे हाथ में आ रही हो, तो क्या यह मुमकिन है कि पाकिस्तान को पता ही ना हो इस बारे में? इमरान, ये तो जहां तक मुझे याद पड़ता है, ये खबर आई सामने उस वक्त थी जब ख्वाजा आसिफ ने एक टीवी इंटरव्यू में ये बात कही जी। उससे पहले तो शायद कोई उड़ती कहीं से अखबार में कोई छोटी मोटी आ गई हो, खबर आ गई हो, लेकिन इस बात को जो ज़्यादा तक़वियत मिली और ये बात फैली और उसके ऊपर लोगों के कमेंट्स आना शुरू हुए, वो ख्वाजा आसिफ के उस टीवी इंटरव्यू के बाद की बात है। तो कल परसों भी मैं किसी जगह मेरे साथ डॉक्टर तारिक फजल थे, उस वक्त भी वो अजीब सी बातें कर रहे थे। तो उस वक्त भी मेरा सिर्फ एक ही सवाल था कि भाई हाँ या ना में बताएं। इस वक्त तक जनरल साहब ने तो कोई बात की नहीं है, ना जाने से पहले की, ना आने के बाद की। आपकी हुकूमत के वजीर दिफा ने एक बात कही है, आप उस बात को दुरुस्त समझते हैं, गलत समझते हैं, वो बात है नहीं है, उसका कोई मौक़िफ़ आना चाहिए। ये तो चेयरमैन सेनेट ने जब उनसे खुद पूछा कि जनाब आके बताइए कि गवर्नमेंट के पास क्या इत्तलात हैं और क्या इस डेवलपमेंट क्या हुई हैं, तो आज उन्होंने आके कह दिया कि जी कोई बात ही नहीं है और उनसे तो ना पूछा गया है, ना कोई इजाज़तनामा है। तो मेरा ख्याल है कि हुकूमत को बाज़ चीज़ों पर सोच कर बात करनी चाहिए, लेकिन ये इस हुकूमत की खासियत है कि बात तो क्या, बाज़ औक़ात ये काम भी बड़े बड़े बगैर सोचे कर जाते हैं और बाद में इनको एहसास होता है कि कामों में नहीं करना चाहिए था। नहीं, लेकिन पीएमएलएन से मियाँ साहब, आपकी क्योंकि जमात है, आपके वज़ीर दिफा है, उनको पता ही नहीं था या जानबूझ के उन्होंने ये फुलझड़ी छोड़ी थी, या वो खुद इंफॉर्मेशन हासिल करने के लिए मीडिया का सहारा ले रहे थे कि मैं ये कहकर देखता हूं, मुझे तो पता चले कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा? क्या इतना ही सर यानी लाइलम है सर आपके बुधरा? मेरा ख्याल है इसको इस तरह ना लिया जाए। आज भी सेनेट में जो उन्होंने स्टेटमेंट दिया, और मैं समझता हूँ कि अगर कोई बात कोई बहाम है इसमें और पहली स्टेटमेंट में, तो यकीनन ये तो वजाहत वो कर सकते हैं। लेकिन मैं ये ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि ना तो अभी तक साबका जनरल जो हैं उनकी तरफ से कोई रिक्वेस्ट आई, और ना ही इस तरह की कोई बात ऑफिशियल अभी तक आई है सामने कि जिस पर डिबेट की जाए। हाँ, ये ज़रूर है कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी पर ज़रूर अगर ऐसा कोई फ़ैसला आएगा तो सोच समझ कर फैसला करना होगा। हुकूमत को, अपोजिशन को, तमाम को ऑन बोर्ड लेकर ये फैसला
کیا جائے گا حکومت کی نہیں، طرف لیکن سے جب اگر ایسا خواجہ ہوا آصف تو۔ صاحب یہ فرما رہے ہیں، جب خواجہ آصف صاحب خود یہ فرما رہے ہیں کہ جی یہ ہو گیا ہے، تو تب ان کو یہ بولتے ہوئے خیال نہیں تھا کہ سوچ سمجھ کے؟ نہیں، میرا خیال ہے عمران خان ایسی بات جہاں تک میں نے سنا ہے، اس دن NOC کا ذکر بھی نہیں کیا انہوں نے۔ نہیں، میری ایسے سن لیں، جہاں تک میں نے سنا ہے خواجہ آصف صاحب کو، تو انہوں نے تو یہ بات تو نہیں کی کہ یہ ہو گیا ہے، انہوں نے تو یہ ضرور کہا تھا کہ اگر ایسا ہوا تو یہ NOC لینا پڑے گا۔ یہ باتیں سر اخباروں میں چھپی ہیں، سر نہ کریں۔ اچھا چلو، میری جو نظر سے گزرا ہے، ٹیلی ویژن کا تو نہیں ہے، پرنٹ میڈیا پہ باقاعدہ چھپا ہے۔ آپ یہ ضرور آپ کی نظر سے گزرا ہوگا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کبھی بھی اتنے ایک ایسے بڑے معاملے پہ اتنا بولڈ سٹیٹمنٹ کوئی اس طرح نہیں کرنا ہوگا۔ اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ یہ خارجہ پالیسی جو آپ کی ہے اس پر یہ فیصلہ اثر انداز ہو سکتا ہے، لہٰذا اس کو بڑے سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا پڑے گا، اور یہ نہیں کہ حکومت اکیلے سے فیصلہ کرے گی بلکہ تمام اپوزیشن کو آن بورڈ لے کر یہ فیصلہ کیا جائے گا اگر یہ فیصلہ حکومت کے سامنے آیا تو۔ ٹھیک، مراد سعید صاحب، ڈسکس نہیں ہوا، یہ کوئی آپشن نہیں ہے، حکومت اب یہ سٹانس لے رہی ہے، لیکن کیا یہ کوئی ذاتی نوعیت کا معاملہ ہو سکتا ہے؟ یہ کمان سنبھالنی ہے یا نہیں سنبھالنی؟ میں نے، کیونکہ یہ تو 39 ممالک کی اتحادی فوج ہے، پاکستان کو اگر کمان ملتی ہے تو یہ ایک آنر بھی ہو سکتا ہے، اس کے اثرات بھی مرتب ہوں گے، ملکی سطح کے اوپر اس کے اوپر ڈسکشن کی ضرورت نہیں ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عمران صاحب بالکل ضرورت ہے، اور میاں صاحب سے معذرت کے ساتھ اس ابہام کو یا جو ایک تشویش پائی جا رہی ہے اس کو جنم دینے والے خود خواجہ آصف صاحب تھے، اور انہوں نے ٹی وی انٹرویو دیتے ہوئے یہ انکشاف ہمارے لیے ہوا تھا۔ پہلی تو یہ بات ہے کہ بالکل ایک تو پہلے آپ کا انٹرویو، پھر اس کے بعد آج سینٹ میں آپ کا بیان، اس میں بالکل تضاد ہے۔ جنرل علی شریف صاحب کی طرف سے ابھی تک کوئی سٹیٹمنٹ بھی نہیں آیا۔ اگر جب فیصلہ کوئی ہوگا یا حکومت سمجھتی ہے کہ اس قسم کا فیصلہ ہوگا، اس کے بعد ڈیبیٹ ہوگی، لیکن عمران صاحب چند اہم سوال اس وقت جنم ضرور لے رہے ہیں کہ جب یہ معاملہ ہوا تھا تو آپ کو یاد ہوگا کہ جائنٹ سیشن بلایا گیا تھا، اور جائنٹ سیشن کے بعد ایک متفقہ ریزولوشن بھی پوری دنیا نے دیکھی۔ پھر اس کے بعد آپ نے ابھی تک TORs کا بھی علم نہیں ہے کہ 39 ممالک کا جو اتحاد بنے گا ان کا ہیڈ کوارٹر کہاں پہ ہوگا، فنڈنگ کا کیا طریقہ کار ہوگا، اغراض و مقاصد کیا ہوگے۔ یہ کوئی معمولی فیصلہ نہیں ہے، اور ابھی بھی جس طرح کے سٹیٹمنٹس بدل رہے ہیں تو ہمیں لگ رہا ہے کہ اللہ نہ کرے کوئی ایسا فیصلہ ہو جس طرح کے ڈرون حملوں کے حوالے سے ماضی میں ہوا تھا، جس طرح کے افغانستان کے جنگ کے بعد پاکستان میں ایک دہشت گردی کی لہر آپ نے دیکھی، اس وقت فیصلے ہوئے تھے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ بڑی سوچ سے اور ایک اچھا فیصلہ پاکستان کے لیے ہوگا۔ یہ کوئی اس طرح نہیں ہے کہ اس میں پاکستان کے پارلیمنٹیرینز کی، پاکستان کے سٹیک ہولڈرز کی، باقی سب کی ان کی انپٹ ہونی چاہیے۔ یہ خالی فوج کا یا راحیل شریف صاحب کا ذاتی نوعیت کا فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ جی بالکل بالکل، اور اس کے ساتھ ساتھ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے اوپر راحیل شریف صاحب کمان سنبھال رہے ہیں یا نہیں، اس کا کیا طریقہ کار ہوگا، کیسے ہوگا، یہ تو اس وقت ڈیبیٹ ہوگی جب کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ آئے گا۔ ابھی تک تو ہمارے وزیر دفاع صاحب پوری قوم کو کنفیوز کر رہے ہیں، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے پہلے جو ایک ایکسرسائز آپ نے کیا تھا، جو آپ نے جوائنٹ سیشن بلایا تھا، جو آپ نے ایک ریزولوشن متفقہ طور پہ پاس کرائی تھی، اس کا کیا ہوا، وہ کیا تھا، اور اس کے بعد کیا آپ اتحاد کا حصہ بن چکے ہیں؟ یہ خود ایک بہت بڑا سوالیہ نشان اس وقت آ رہا ہے۔ کمان سنبھالنے سے پہلے یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ دوسرا سوال یہ کہ آپ کی TORs کیا ہوں گے، آپ کس طرح اتحاد کا حصہ بن رہے ہیں تو کن کن چیزوں کے اوپر بن رہے ہیں، اس کے اغراض و مقاصد کیا ہوں گے، ہیڈ کوارٹر کیا ہوگا، فنڈنگ کا کیا طریقہ کار ہوگا، یہ سوالات بڑے عام ہیں۔ جی صاحب، یہ پروسیجر ہوگا کیسے، طریقہ کار کیا ہے، ہونا کیا چاہیے؟ دیکھیں عمران، میرا خیال ہے کہ ابھی ہمیں اس پہ اتنا زیادہ آگے بات نہیں کرنی چاہیے، اس لیے پتہ نہیں ہمارے پاس یہ آفر بھی ہے یا نہیں۔ ایک جی اب ہے ہی نہیں آفر تو پھر تو بات ہی فضول ہو جاتی ہے نا۔ پہلے ہمیں انتظار کرنا چاہیے کہ آیا واقعی جنرل صاحب ادھر جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں۔ ٹھیک، اگر تو وہ جا رہے ہیں تو پھر یہ ساری باتیں ہو سکتی ہیں، اگر وہ جا ہی نہیں رہے ہیں تو پھر تو یہ بحث ہی بالکل لا حاصل ہو جاتی ہے۔ تو میرا خیال ہے ہمیں اس کو بھی ہولڈ پہ رکھنا چاہیے کچھ عرصے کے لیے، جب تک جنرل راحیل شریف صاحب کی طرف سے کوئی بیان آ جائے۔ سر یہ کنفرم کیسے ہوگے وہ جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں؟ یعنی کم سے کم جب ایک بات چھڑی ہے، گورنمنٹ نے تو کہہ دیا کہ ان کے
गवर्नमेंट ने तो कह दिया कि जी उनके पास तो कोई इतला नहीं है और वो जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं, अब वो खुद ही कह सकते हैं जाना है कि नहीं जाना उन्होंने। यानी ये हम ये समझ लें कि एक खबर मार्केट में भी और उसके बाद उसको डिसोन कर दिया गया, इससे बढ़ के कुछ नहीं है ये। नहीं, मेरा ख्याल ये मुनासिब नहीं इस तरह कहना। और इसको क्या समझे सर? मेरी अर्ज हमें तो ख्वाजा साहब ने बताया। मेरी अर्ज सुन लेना, ये जनरल रिटायर जो हैं अमजद शुएब साहब, उनकी तरफ से ये एक स्टेटमेंट आया था, उसके जवाब में नहीं, सारा ख्वाजा आसिफ ने इंटरव्यू देते हुए कहा था, मैंने खुद सुना है। पर ये तो सोशल मीडिया में तो बड़े अरसे से चल रहा है ना। लेकिन हमने ख्वाजा आसिफ साहब के स्टेटमेंट को उसको संजीदगी से लिया सबने। ये ठीक है, लेकिन एक गवर्नमेंट की तरफ से एक स्टेटमेंट आ गया कि अभी तक इस तरह की कोई रिक्वेस्ट नहीं आई, अगर आएगी तो यकीनन उसको तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लिया जाएगा, उसके बाद फैसला, तो उसके बाद ये डिबेट बनती नहीं है। अगर चलें ठीक है, एक ब्रेक लेते हैं। नईम बुखारी साहब के दलाइल मुकम्मल हो गए हैं। कल से 12 सबूत हुकूमत के वकला के सर पे होगा, उनके जिम्मे होगा। आर यू रेडी सर? ब्रेक के बाद पूछते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। जी, मियां जावेद लतीफ साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने दलाइल मुकम्मल किए हैं। आपने सुना 3 दिन आज नईम बुखारी साहब के इस हफ्ते के, पिछले हफ्ते के उनके दलाइल हैं। अब बड़ी ऊंच नीच होती रही, लेकिन फाइनली ये ऑब्जर्वेशन भी मौजूद है कि 12 सबूत एंड में आपके ऊपर ही आएगा। आज शेख रशीद साहब ने भी अपने दलाइल दिए हैं, कल से आपकी बारी है। आप रेडी हैं? आप ये सारे सबूत साबित करेंगे? आप इसको इस तरह से कि ये है जी हमारी मनी ट्रेल, ये पैसा ऐसे बना था, ऐसे गया था, ऐसे आया था, हर चीज क्लियर करेंगे? देखिए इमरान खान, ये हमारी जिम्मेदारी है। एक इल्ज़ाम हम पे लगा और जो सबूत हमारे पास हैं, यकीनन हमारे वकला की अब बारी है, हम वो सबूत पेश करेंगे। मगर मसला और है, मसला ये है कि अगर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाने के बाद आप संजीदा नज़र ना आए, आप ये कहें कि मैं तो स्टपनी हूँ और दूसरे असल वकील हामिद खां हैं, या आप ये कहो कि वकील नहीं हारता, मुवक्किल हारता है। भाई बात यह है कि आप उस तरह की बातें करनी आपने शुरू कर दी जिस तरह जुडिशल कमीशन के बनने के बाद जब फैसला आ रहा था तो उस वक्त भी आपने दबाव बढ़ाने के लिए जलसे जुलूसों का कह दिया, और आज भी एक पिंडी के बंदे के जरिए, खुद नहीं कहा तो पिंडी के बंदे के जरिए जलसा आम में कह दिया कि हम दूसरे धरने की तैयारी कर रहे हैं। और भाई खुदा के खौफ से डरो। बात यह है कि पूरी पाकिस्तानी कौम जो है इस करब से गुजर रही है 3 सालों से, वो देख रहे हैं कि उसका मसला ये नहीं है कि कौन मुजरम है कौन नहीं है, वो ये देख रहे हैं कि हमारा पाकिस्तान जो है वो किस तरह सफर कर रहा है। पाकिस्तान में आज तक जिसने कभी पाकिस्तान की बात की, रियासत की बात की, कालाबाग डैम बनाने की बात की, किसी ने ओजड़ी कैंप की वाकया की बात की, किसी ने अगर पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर बनाया तो 10 दिन बाद अगर उसने कालाबाग डैम बनाने का ऐलान किया तो कहां उनके लिए घी के चिराग जल रहे थे, कहीं उनके लिए फिर उनके पुतले जलाए जा रहे थे। इसी तरह सी पैक, इसी तरह ग्वादर बंदरगाह, इसी तरह चीन का प्रेसिडेंट यहां आ रहा था, जो कुछ हुआ। मगर मैं ये कहना चाहता हूं कि जब भी किसी सिविलियन ने, मुंतखब प्राइम मिनिस्टर ने अगर पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर बनाने के लिए एटम की बुनियाद रखी जुल्फकार अली भुट्टो ने, तो उसको फांसी पर क्यों चढ़ा दिया गया? अगर किसी ने अपनी जवानी के 35 साल देकर पाकिस्तान के एटम को परवान चढ़ाया तो उसको दुनिया के सामने मजबूर कर दिया गया कि वो माफी मांगे, अपने किए पर शर्मिंदा हो। और जिसने पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर बनाने के लिए दुनिया को बावर करवा दिया एटमी तजर्बा करके, उसको आपने जलावतन कर दिया। ये वो चीजें हैं। और कभी ये हुआ है आज तक इमरान खान साहब मैं पनामा पे वैसे बात कर रहा हूं। एक सेकंड, मैं उसी पे आ रहा हूं। मैं एक कहना चाहता हूं कि जिसने पाकिस्तान के दरियाओं का पानी बेचा उसको आपने सलूट किया और ये उसने कहा कि ये पाकिस्तान को सरजब्ज कर रहे हैं। जिसने पाकिस्तान को तोड़ा उसको कब्र में उतारते वक्त इसकी 21 तोपों की सलामी दी। जिसने दुनिया के तवाज़ुन को बिगाड़ दिया उसको मर्दे मोमन मर्दे हक कहा गया। और जिस शख्स ने, मैं एक सेकंड, जिस शख्स ने पाकिस्तान को दहशतगर्दी की आग में झोंका, पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी की, उसको रेड कारपेट पे आपने पाकिस्तान से बाहर रुखसत किया। आपने मेरी अर्ज सुन ले। मैं ये कहना चाहता हूं कि खुदा के लिए अगर ये सिलसिला जारी रहेगा, अगर आप पाकिस्तान के मुंतखब लोगों पर और जो लोग पाकिस्तान के लिए कुछ कर चुके हैं, अगर उनको आप इस तरह जलील करोगे, इस तरह उनकी तजलील करोगे, तो कोई मां कभी ये नहीं कहेगी कि कोई जुल्फकार अली भुट्टो पैदा हो, कोई डॉक्टर कदीर खान पैदा हो, कोई नवाज शरीफ पैदा हो।
آج سوچنے کا مقام یہ ہے کہ آج کے بعد کبھی بھی اس فیصلے کے بعد یہ ہونا چاہیے کہ اگر کوئی غلط الزام قومی لیڈر پر، قومی سیاستدان پر، قومی ہیرو پر، یہ قومی ہیرو ہیں پاکستان کے جنہوں نے پاکستان کے لیے کچھ کیا، ان کے لیے اگر میں بڑے آرگومنٹ ہیں، باتیں آپ نے کی ہیں، ان میں مرد مومن مرد حق جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کے نعرے ہیں۔ میں کہتا ہوں جس نے بھی کیا غلط کیا، میں کہتا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی چڑھانا غلط تھا، میں کہتا ہوں ڈاکٹر کلیر کو معافی منگوانا غلط تھا، میں کہتا ہوں نواز شریف کو جلا وطن کرنا غلط تھا۔ مراد سعید صاحب یہ ایک پکچر پیش کی ہے انہوں نے یہاں، اور ان کے وکلا کہتے ہیں کہ جب ہم آئیں گے اور بولیں گے عدالت میں تو سارا کیس ہی صاف ہو جائے گا۔ وہ عدالت کے باہر سے یہ آوازیں بھی آ رہی پی ایم ایل این کی۔ دیکھیں عمران صاحب، پہلی بات یہ کہ آپ نے سوال کیا تھا ثبوت کا، جس طرح کہ وہ آگ کا دریا تلوار کی تیزی، وہ ناول آپ نے دیکھے ہوں گے، ایک پوری ناول کی پوری کہانی آپ نے سن لی۔ ثبوت ان کے پاس، ان کا وکیل جب کھڑا ہوتا ہے عدالت کے اندر تو وکیل نے کیا کہا تھا؟ وکیل نے کہا تھا کہ وہ تو پرانا زمانہ تھا، پتہ نہیں پتھروں کا زمانہ تھا کہ کون سا زمانہ تھا، پرچوں پہ سارا کاروبار ہوتا تھا، ہمارے پاس تو کوئی ثبوت نہیں ہے۔ یہ ان کی دلیل۔ ابھی آپ کے، اور جب ان سے پارلیمنٹ میں پوچھا جاتا ہے، پھر عدالت میں پوچھا جاتا ہے تو قطری شہزاد آ جاتا ہے۔ یہ ان کی دلیل، اصل میں دلیل اور ثبوت ہے ہی نہیں۔ آج نواز شریف نے بھی قوم سے خطاب کرتے ہوئے، بلکہ ایک تقریر کرتے ہوئے نواز شریف نے کیا کہا ہے کہ قرآن پاک میں ہے کہ لوگوں کے عیب تلاش نہ کرو، اپنے حوالے سے وہ گفتگو کر رہے تھے۔ تو جناب پاناما لیکس ہم نہیں لے کے آئے، جب وہاں پہ اگر کرپشن کی بات ہوگی، جب لوٹ مار کی بات ہوگی، ہم نے عدالت میں اتنے دلائل دیے عمران صاحب کہ انہوں نے تو ایک ہی دلیل دینی ہے کہ آیا ثبوت کہاں پہ ہے، کرپشن ہوئی کہ نہیں ہوئی، یہ پیسہ کون سے طریقے سے، منی ٹریل بتا دینا ہے۔ ہم نے کیا کیا؟ ابھی جو نیب کی رپورٹ بھی ہم نے جمع کی ہے، 1242 ارب کی کرپشن۔ اب میاں صاحب یہ بات میں نہیں کر رہا، یہ نیب کی رپورٹ ہے جو کہ آپ کے 1242 ارب روپے جو ہے وہ نواز شریف کی کرپشن کی رپورٹ تیار ہو چکی۔ پھر اس کے بعد آپ چلے جاتے ہیں جدہ اور یہاں پہ کاروائی رک جاتی ہے۔ اس کو انویسٹیگیٹ کیا گیا نہیں کیا گیا؟ آپ کے پاس جو گلف سٹیل کا آپ نے حوالہ دیا اور ہم نے کہا کہ گلف سٹیل تو ڈیفالٹ کر گیا تھا، تو مطلب پیسہ کہاں سے آیا؟ پھر اس میں اسحاق ڈار کے ایفیڈیوٹ آ جاتا ہے کہ کس طرح وہ منی لانڈرنگ کرتا تھا۔ میں نہیں کہہ رہا، آپ کا وزیر خزانہ کہہ رہا ہے کہ میں نواز شریف کے لیے منی لانڈرنگ کرتا تھا، تو کیا وہ ایفیڈیوٹ کبھی اور اس سے پہلے 98 میں رحمان ملک صاحب کی فائنڈنگز بھی موجود ہیں اسی منی لانڈرنگ پہ انہی ناموں کے ساتھ۔ رپورٹ میں پھر ایف آئی اے کے ساتھ ساتھ وہ نیب کی اسی رپورٹ کا میں ذکر کر رہا ہوں۔ اب بات آتی ہے کہ مریم صفدر ڈیپینڈنٹ ہے کہ نہیں، اس کے شواہد دے دیے۔ ہماری نظر میں کس طرح منی لانڈرنگ ہوئی، کس طرح کرپشن ہوئی، کس طرح انہوں نے ٹیکس نہیں دیا، کس طرح یہ قوم سے جھوٹ بولا گیا، ان سب کے دلائل ہم نے دے دیے۔ حالانکہ یہ ہمارا کام نہیں تھا۔ نیب آرڈیننس جو سیکشن 9 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ثبوت کون دے گا؟ جس کے اوپر الزام ہو، جو تسلیم کرے کہ ہاں یہ جائیداد میری ہے، یہ پیسہ میرا ہے، یہ کاروبار میرا ہے، تو پھر آپ نے نیب آرڈیننس سیکشن 9 کے تحت آپ نے خود ثابت کرنا ہے کہ یہ حلال طریقے سے آپ نے کمائی کی اور پیسے کو پراپر طریقے سے آپ ملک سے باہر لے کے گئے۔ ان کی ثبوت نہیں ہے۔ اب عمران صاحب میں یہ اب کل تو جرائم سے ہوگی نا، کل تو یہ اپنے دلائل دیں گے، دین پتہ چلے گا جب کورٹ کے سوالات اٹھیں گے۔ ابھی تک جو ان کے جوابات تھے وہ کیا تھا کہ پتھروں کا زمانہ، اسی حوالے سے ان سے ایک چیز پوچھنا چاہ رہا ہوں تاکہ اکٹھا جواب دے دیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ کہتے ہیں نا کہ منی لانڈرنگ کا انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا، وزیر خزانہ کی بات کر رہے ہیں۔ اور بھائی بات یہ ہے کہ کبھی مشرف دور کا دور زمانہ یاد کرو، اگر کوئی سویلین، اگر کوئی سیاسی ورکر کوئی کام کرتا تھا ضیاء الحق کے دور میں، اس کا وقت یاد کرو۔ اگر مشرف کے دور میں جب تمام ادارے اس کے کنٹرول میں، کوئی اس طرح کی سٹیٹمنٹ یہ آپ کو دلائل سول حکومت میں آپ نے دھرنے دیے نا، اگر کسی مشرف دور میں ضیاء الحق کے دور میں اس طرح کا کام کیا ہوتا تو جنرل ضیاء الحق کی قبر پہ کھڑے ہو کے کس نے کہا تھا کہ میں آپ کی مشن کو آگے لے کے جاؤں گا؟ وہ آپ کا نواز شریف تھا۔ اس منی لانڈرنگ جو لگ رہا ہے آگے لے کے جاؤں گا، میاں صاحب دور میں خود ہی پیداوار ہے۔ آپ مجھے ان کو پوچھو، ان سے پوچھو مشرف دور کیسا تھا۔ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ہمیں کیوں یہ دلائل دے رہے ہیں؟ نواز شریف بھی ان کی پیداوار ہے، نواز شریف اس کے مشن کو آگے لے کے جانا چاہتا تھا۔ سعید غنی صاحب، اگر اسحاق ڈار صاحب کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ دباؤ پہ لیا گیا،
تو اس کے اندر جو کانٹینٹ ہے, جو اکاؤنٹس نمبر وہ بتا رہے ہیں, جن ٹرانزیکشنز کا وہ ذکر کر رہے ہیں, جن فیملیز کے وہ نام لے رہے ہیں, قاضی فیملی, اور وہ لوگ خود بھی کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ یہ دھوکہ ہوا ہے, اس کے اوپر تو بات ہو سکتی ہے نا سر. کانٹینٹ کو چیک کرنے میں کیا حرج ہے؟ عمران, یہ ان کی خوش قسمتی ہے کہ یہ ماضی میں بھی عدالتوں کے بڑے پیارے رہے ہیں, اور ان کو وہ ریلیفز ملی ہیں جو یہ شاید دنیا میں کہیں اور نہیں مل سکتی تھی, اور یہاں اس ملک میں بھی کسی کو نہیں ملی ہیں. اسحاق ڈار صاحب کا جو بیان تھا وہ بالکل ٹھیک ہے کہ تحویل میں تھا, لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ وہ بیان مجسٹریٹ کے سامنے دیا گیا تھا. ٹھیک ہے, ایک بیان ہوتا ہے جب آپ حراست میں ہوتے ہیں, تو جن کی حراست میں ہوتے ہیں وہ آپ سے بیان لیتے ہیں, اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوتی. لیکن دوران حراست اگر آپ کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جائے اور وہاں جا کر آپ بیان ریکارڈ کرائیں تو اس کی قانونی حیثیت ہوتی ہے. اور ڈار صاحب کا جو وہ بیان تھا وہ مجسٹریٹ کے سامنے دیا گیا بیان تھا. وہ الگ بات ہے, بعد میں وہ مکر گئے کہ جی یہ مجھ سے دباؤ میں لیا گیا تھا. مجھے یہ بتائیے کہ پیپلز پارٹی کے کتنے لوگ جنرل ضیاء الحق کے دور میں جو ہے وہ کس قسم کی حالات کا انہوں نے سامنا نہیں کیا, یا ایون اس کے بعد بھی نواز شریف صاحب کے دور میں بھی, مشرف کے دور میں بھی لوگ قید رہے. کسی ایک شخص کا مجھے ایسا اسٹیٹمنٹ دکھائیے جو اس نے اس طرح کی حالات میں دیا ہو, لیکن اس کے باوجود بھی ہم پر جو بھی الزام لگے وہ یہ کہتے ہیں کہ جی سارے درست ہیں. یہ آپ نے بالکل درست کہا کہ اس کا جو کنٹینٹ ہے, اس کے اندر جو باتیں کہی گئی ہیں وہ تو پھر بھی چیک کی جا سکتی ہے نا کہ آیا درست ہیں کہ غلط ہیں. دباؤ میں ہو سکتا ہے, لیکن دباؤ میں ہونے کے بعد سچ ہے یا جھوٹ ہے یہ الگ بات ہے. ہاں, میں یہ کہہ رہا ہوں, لیکن پہلی بات تو یہ کہ وہ بیان بھی جو ہے نا وہ مجھے تو خیر نہیں لگتا کہ دباؤ کی بات تھی. وہ ظاہر ہے کہ جو ماحول تھا وہ انہوں نے سوچا کہ سچ بات کر دینی چاہیے, انہوں نے سچ بات کر دی تھی. لیکن اس کے بعد بھی میاں صاحب کی یہ خوش قسمتی ہے, نواز شریف صاحب کی کہہ رہا ہوں, جاوید لطیف صاحب کا مجھے نہیں پتا بھی اتنے خوش قسمت ہیں کہ نہیں ہے, کہ آج تک ایک بھی کرپشن کا مقدمہ جو ان کے خلاف دائر ہوا ہو, چاہے جنرل مشرف کے دور میں ہو چاہے پیپلز پارٹی کے دور میں ہو, کوئی ایک مقدمہ بھی ایسا نہیں ہے جس کا فیصلہ میرٹ پر ہوا ہو. کوئی ایک مقدمہ بھی ایسا نہیں ہے جس میں عدالتوں نے یہ کہا ہو کہ جو شواہد پیش کیے گئے وہ ناکافی ہیں, ان کے اوپر لگائے گئے الزامات غلط ہیں. یہ ہمیشہ کسی نہ کسی طرح سے ٹال مٹول کرتے رہے, اور آخر میں جب ان کو سوٹیبل ماحول ملا تو عدالت نے یہ کہہ کر ان کو چھوڑ دیا کہ جناب ان کے خلاف جو کیسز ہیں وہ کوائش کیے جاتے ہیں, اس لیے کہ وہ سیاسی انتقامی کارروائی کی بنیاد پر بنائے گئے تھے. ہمارے خلاف جو مقدمات بنے, ہم جیلوں میں بھی گئے, عدالتوں نے بری کیا ہے, ہمیں میرٹ پہ بری کیا ہے. یہ کہا ہے کہ جی مقدمات ثابت نہیں ہوئے, جو الزامات تھے وہ جھوٹے تھے. اس کے بعد احتساب الرحمان صاحب نے معافی مانگی, سیف الرحمان نے. نواز شریف صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا کہ ہم سے مقدمات بنوائے گئے, ہم پر دباؤ تھا کہ پیپلز پارٹی کی قیادت کے خلاف مقدمات بناؤ. ریکارڈ سامنے آیا کہ شہباز شریف نے اور سیف الرحمان نے ججز کو فون کیے کہ ان کے خلاف آپ فیصلے دیں. ہم پھر بھی جو ہیں وہ برے ہیں, ان تمام چیزوں کے باوجود جو دنیا کے سامنے کھڑی ہیں. لیکن میاں صاحب کے خلاف کوئی ایک مقدمہ بھی میرٹ پہ ختم نہیں ہوا, لیکن وہ آج بھی جو ہے وہ پارسا بنتے ہیں. اس کے علاوہ میں ایک جملہ سے کہہ دوں, ہماری ساری باتیں چھوڑ دیں, ہم نے جو کچھ کہا ہے. پہلا اسٹیٹمنٹ ہے کلثوم نواز صاحبہ کا, دوسرا ہے حسن نواز کا, تیسرا ہے مریم صاحبہ کا, چوتھا ہے حسین کا, دو ہیں میاں نواز شریف صاحب کے. ان تمام اسٹیٹمنٹس کو اگر سن لیں آپ. چودھری نثار آپ بھول گئے؟ نہیں, میں تو ان کی فیملی کی بات کر رہا ہوں, باقی کو تو میں گن ہی دے رہا ہوں ابھی. میں تو ان کی فیملی کی بات کر رہا ہوں کہ یہ جو 6 افراد ہیں, 5 افراد ہیں, اور ان کے 6 اسٹیٹمنٹس ہیں مختلف مواقع پر, اگر ان کو ہی آپ آپس میں شامل کر لیں اور میچ کرنے کی کوشش کریں کہ کہاں سے اس بات کو پکڑا جائے, تو سب کا رخ الگ الگ ہے. میرا خیال چلیں ایک پرسیپشن پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ بار بار پاکستان پیپلز پارٹی ایک بات کہتی ہے کہ جی ان کو جو ہے وہ ریلیف مل جاتا ہے. آپ نے یہ کہا تھا, سعید غنی صاحب میں آپ ہی کے لیے چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ میں آپ سے اس کو اوپن کرنا چاہ رہا ہوں اس چیز کو, کہ آپ نے یہ کہا تھا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو عدالت سے سٹیمپ لگے گی اور ایک سرٹیفکیٹ ملے گا کہ وہ ایک ایماندار آدمی ہے پاناما کیس کے اندر, اور اس کا سارا صحرا جو ہے وہ عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے سر پہ باندھا جائے گا. کیا آپ آج بھی اپنے اس موقف پہ قائم ہیں ان پروسیڈنگز کے بعد جس طرح کیس چل رہا ہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ اب میاں صاحب مشکل میں ہیں؟ ایک بریک کے بعد میں آپ سے یہاں سے شروع کرتا ہوں, پھر باقی میں پوچھتا ہوں. ویلکم بیک ناظرین. جی سعید غنی صاحب, جو سرٹیفکیٹ ایمانداری کا شریف خاندان کو ملے گا عدالت سے بقول آپ لوگوں کے, کیونکہ آپ کو لگتا تھا کہ یہی ہونا ہے, اس کا صحرا آپ کہہ رہے تھے کہ تحریک انصاف کے سر بندھے گا, سچویشن بدل گئی ہے یا وہی ہے؟
عمران دیکھیں آپ بھی جب تجزیہ کرتے ہیں نا کسی بات پر تو ماضی کی کچھ چیزوں کو سامنے رکھ کر کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ نہ آپ کے پاس کوئی مستقبل کا وہ علم ہے سمجھنے کی چیزوں کا ہے، نہ میرے پاس ہے. جو چیزیں سامنے اس کو دیکھیں. ابھی مجھے آپ بتائیے کہ جو کوئٹہ کے واقعے پر سپریم کورٹ کے کمیشن کی رپورٹ آئی ہے، یا ماڈل ٹاؤن پر باقر نجفی صاحب کے جو کمیشن کی رپورٹ آئی ہے، یا پاناما پہ ہی اگر پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم ہوتا تو کیا یہ کاروائیاں اسی طرح ہو رہی ہوتی جس طرح ان کے دور میں ہو رہی ہیں؟ کیا رحمان ملک اگر وزیر داخلہ ہوتا اور سپریم کورٹ کے کمیشن کی رپورٹ آتی تو کیا وزیر داخلہ کو رحمان ملک کو رہنے دیا جاتا؟ یا وزیر اعلیٰ جو ہے شہباز شریف رہتے باقر نجفی صاحب کی رپورٹ کے آنے کے بعد؟ تو یہ مطلب چیزیں آپ کے سامنے ہیں. اور ایک مثال آپ کو میں بار بار پہلے بھی دیتا ہوں کہ سر وہ اگر آپ افتخار چودھری صاحب کو بھی شامل کر دیں تو ہمارے لیے آسان ہوگا فیصلہ کرنا. بات کی جوڈیشری پہ تو ہم بات اس طرح نہیں کر سکتے. میں نے جواب دینا ہے. اس میں دیکھیں نا داندلی والا کمیشن جو بنا تھا، ہم سب یہ کہتے ہیں کہ الیکشن میں داندلی ہوئی، شواہد موجود ہے ہمارے پاس. لیکن پی ٹی آئی نے جس طرح سے وہ کیا، داندلی والا کمیشن بنا، اور اب میں اس کے بعد کہتا ہوں اس کمیشن کی رپورٹ کے بعد نواز شریف ISO سرٹیفائیڈ پرائم منسٹر بن گئے ہیں کہ جی داندلی زیادہ الیکشن نہیں تھے. اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ پتہ ہے شواہد ہمارے پاس ہیں، لیکن سعید غنی صاحب کی رپورٹ آپ کے سامنے میری عرض سن تو اسی طرح کی یہ سب ذرا کیس اپنا بلڈ کر لیں، وہ پھر میں آپ کے پاس جی سعید غنی صاحب. دوسرا، نواز شریف صاحب واحد آدمی ہوں گے دنیا میں جن کی 8 یا 9 برس کے بعد سپریم کورٹ نے اپیل نہ صرف یہ کہ ایکسیپٹ کی، اس کی ہیئرنگ کی، بلکہ اس میں ریلیف دیا. جتنا وہ چاہتے تھے اس سے زیادہ ان کو ریلیف دیا. کوئی ایک آدمی مجھے بتا دیجئے اس ملک کے اندر یا پوری دنیا کے اندر جس کو اس کی ریلیف دی گئی ہو. تو یہ پیارے ہیں، ان کو سہولتیں ملتی رہی ہیں، ان کے اوپر نرمیاں ہوتی رہی ہیں، اور آج بھی جو واقعات ان کے ارد گرد موجود ہیں، جو چیزیں ان کے ارد گرد موجود ہیں، اگر ان کی جگہ پیپلز پارٹی ہوتی وہ تو پتہ نہیں پھانسی چڑھ گئے ہوتے سارے ہمارے لوگ اس میں. جی سر اب ریپلائی کریں سر. عمران عدالتوں کے پیارے ہیں. میری عرض سن لیں. میرا خیال ہے کہ اداروں کی اس طرح تذہیق کرنا کسی طور پر بھی نہ میری عرض سن لیں. انہوں نے جوڈیشل کمیشن کا ذکر کیا تو مجھے یہ بتائیں کہ کون سا طریقہ کار ہے، یہ کون سا پیمانہ ہے جس سے یہ جانچا جائے کہ یہ بات کوئی الزام جو لگا رہا ہے وہ درست ہے یہ غلط. بھئی آپ کسی ادارے کے پاس ہی جاؤ گے نا. جہاں تک پیاروں کا تعلق ہے تو میری جان، میں یہ بھی سعید غنی صاحب آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، کون کس کا پیارا رہا ہے اس بحث میں مت پڑیں. اگر آپ یہ بات کریں گے تو میر مرتضی بھٹو کے قتل سے لے کر ڈاکٹر عاصم تک بھی بات آئے گی. یہ بات نہ کریں تو میرا حال یہ زیادہ مناسب ہوگا. اور دوسرا میں جو میں حوالے دے چکا ہوں نا، میری عرض سن لیں. میں نے آپ کا بات بڑے حوصلے سے سنی ہے، اس کا بھی جواب دوں گا. میری عرض سن لیں. میں سعید غنی صاحب، میں نے جو پچھلے حوالے دیے تھے یا میں نے جو بات کی تھی ماضی کی، میں نے کوئی وقت گزاری کے لیے نہیں کی تھی. میں نے اس لیے کی تھی کہ بھائی ماضی میں جو کچھ ہوتا رہا ہے، اگر پاکستان میں ترقی کا پہیہ اس وقت یا آج چلتا رہا ہے تو ماضی میں بھی عالمی فورسز پاکستان کے ترقی کے پہیے کو روکنے کے لیے سازشیں کرتی رہی. یعنی ہم نے کچھ نہیں کیا. اور عالمی فورسز میری عرض سنیں نا، ہمارا کوئی قصور نہیں. اس میں ہم لوگ بھی، اس میں پولیٹیشین، اس میں ٹیکنوکریٹس، اس میں کچھ صحافی، اس میں کچھ بیوروکریٹ، اس میں کچھ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ یہ اپنی گردنیں پیش کرتے رہے، جس کی وجہ سے آج تک پاکستان اس بھنور میں پھنسا ہوا ہے اور آج تک یہ نقصان ہوتا ہے. سر ان کے ساتھ کرنا کیا ہے؟ میاں صاحب دیکھیں، آپ کہتے ہیں آگے بڑھو، میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں احتساب کریں گے. کیا کرنا کیا ہے؟ پالیسی کیا ہے؟ میری بات سنو، اگر تو آپ نے آگے بڑھنا ہے تو ماضی کو بھی یاد رکھنا ہوگا اور مستقبل کی بھی بہتر منصوبہ بندی کرنی ہوگی. آپ کو اپنے محسنوں کو بھی یاد رکھنا ہوگا، اپنے دشمنوں کو بھی بلانا نہیں ہوگا. اور اگر آپ نے پاکستان کو بہتر مستقبل دینا ہے، آنے والی نسلوں کو بہتر مستقبل دینا ہے، تو دوسروں کی سازشوں میں اس طرح شریک نہ ہو کہ اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے آپ اپنی گردن پیش کر دو یا اپنی خواہشات. کون کرتا ہے؟ سب کرتے ہیں، سب کرتے آئے ہیں. احتساب کیسے ہوگا؟ میں یہی تو کہتا ہوں. ابھی کون کر رہا ہے؟ اب بھی آج میاں صاحب نے کہا کہ ترقی کا راستہ روک رہے ہیں. عمران خان، آج میاں صاحب نے کہا ترقی کا راستہ روک رہے ہیں. عمران خان جی کوئی بھی آج یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. سعید غنی صاحب کو بھی پتا ہے، یہ جب پروگرام سے نکلیں گے تو یقیناً مجھے کسی اور کو آپ کو کہیں گے کہ ہوتے سازش ہی رہی ہے. مگر اگر مراد علی خان جو ہیں وہ بات کریں گے تو یہی ہوگی، لیکن اس کو پھٹے پر چڑھا دیا جاتا ہے. اور آج بھی ایک سیکنڈ کے لیے تاکہ آسانی ہو جائے، ایک سیکنڈ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے 70 سالوں میں
मुख्तलिफ साजिशें हुई, पाकिस्तान के 70 सालों सर में उसके साजिशों का हिस्सा कौन कौन रहा? क्या आप कभी उस साजिश का हिस्सा नहीं बने? बिल्कुल आपकी लीडरशिप कभी हिस्सा नहीं बनी? मैं कहता हूं सईद कि गनी साहब, जिसने जिस वक्त सईद गनी किया साहब, गलत किया सईद गनी और साहब किधर इसी लेके जा रहे हैं? गलती की वजह से आज आप नुकसान उठा मुराद रहे हैं। एक मिनट सईद गनी साहब पे बराह रास्त इल्जाम लगा। ये क्या कह रहा है? मुझे खुद समझ नहीं आ रही है। कर दूं, इसलिए नहीं समझ आ रही कि साजिशों का हिस्सा बनते रहे हैं। जी सईद गनी साहब, मेरे अंदर इतनी हिम्मत है कि अगर मुझे बात कोई शो के बाद कहनी होगी तो मैं शो पे भी कह सकता हूँ, और मैंने लातादाद मरतबा ये बातें जब मैं महसूस करता हूँ मैं कर देता हूँ। मुझे अल्लाह का शुक्र है, ठीक है। अब मुराद सईद साहब, इतना हौसला हिम्मत दिया हुआ है, अल्लाह ने इतना करम किया मेरे ऊपर। तो मैं ये ब्रेक बात के बाद मेरी मुराद सईद साहब को मौका देता हूं। कहूंगा, लेकिन जो मिसालें मैंने दी हैं उनमें से बताओ ना कि कौन सी गलत है। आप किसी एक पे भी आप मैं ये तो कह रहा हूं कि मुर्तजा भुट्टो से डॉक्टर आसफ तक का हो। मैं तो ये कहता हूं कि 11 साल कर रहे हैं, 11 साल कौन जानता जरदारी साहब को? जरदारी साहब को कौन नहीं जानता? रिप्लाई करेंगे किस केस में जरदारी साहब को सजा हुई? और हमें तो सजा हुई भाई। सर एक मिनट, मुराद सईद साहब रिप्लाई करेंगे, उनकी बारी, कोई और नहीं बात करेगा। ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। मुराद सईद साहब, तरक्की के रास्ते में आप रुकावट हैं अभी रिसेंटली। देखिए इमरान, सबसे पहली बात ये कि नवाज शरीफ का जो केस चल रहा है वो करप्शन का है, मनी लॉन्ड्रिंग का है। ICIJ हम नहीं लेके आए, पूरी दुनिया के अंदर इसके हवाले से प्राइम मिनिस्टर रुखसत हो गए, मिनिस्टर रुखसत हो गए। आज अगर पाकिस्तान में लाहौर के अंदर ठंडे फर्श पे हमारी मां अगर बिलक बिलक के मर रही है तो उसकी वजह क्या है? उसका वजह यह कि आपने यहां पे मुल्क से पैसा लूटा और बाहर लेके गए। तीन बातें मियां साहब बहुत ज्यादा बार बार रिपीट कर रहे हैं, मैं उसका जवाब देना चाहता हूं। नंबर 1, ये बार बार साजिशों का जिक्र कर रहे हैं। असगर खान केस का क्या बना? अभी तक कुछ हुआ? IJ किस तरह बना? कौन साजिश का हिस्सा हुआ? किसने जनरल जवलक के थ्रू हुकूमत में आया? किसने क्या किया? ये सारी चीजें असगर खान केस खोल के देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। सजाएं मिल जाए तो नवाज शरीफ का नाम सरपरस्त होगा। फिर उसके बाद ये बार बार कह रहे हैं कि भुट्टो और फिर अब्दुल कदीर खान, फिर नवाज शरीफ को उस सब में खुदा के लिए नवाज शरीफ को भुट्टो के साथ ना मिलाए। भुट्टो तो फांसी पे चढ़ा, कंप्रोमाइज नहीं किया, आप तो जद्दा मुआहिदा करके भाग गए। मतलब ये नाइंसाफी है पाकिस्तान के साथ। और जो सईद गनी साहब बात कर रहे थे, मैं 4 हवाले आपको दूंगा रिसेंटली। पहले तो आपको 90s में सुप्रीम कोर्ट ने जब नवाज शरीफ को बुलाया, इनको पता था कि इनको बुलाया गया, इनके खिलाफ फैसला आना, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला किया। NA 122 का फैसला आया तो आपने देखा कि टीवी चैनल पे राना सनाउल्लाह ने किस तरह वो जज जो था वो आके अपनी सफाई देता रहा कि मुझे धमकियां मिल रही है राना सनाउल्लाह की तरफ से, हुकूमत की तरफ से। ये अभी NA 122 का फैसला जब आया था, सानिया क्वेटा के बाद आपने चौधरी निसार को गरजते बरसते देख लिया। और अभी भी इनकी ये नेचर रही है कि जब भी इनके खिलाफ फैसला आता है, ये सुप्रीम कोर्ट पे भी हमला करते हैं, ये पार्लियामेंट पे भी हमला करते हैं, ये जजिस को भी माफ नहीं करते, जजिस को ये तो फिर भी आप फैसला इनके खिलाफ और टीवी आ रहा है, चैनल पे आपको आके लगता है? धमकियां देते हैं। और जो नादरा का ऑफिसर था, आपने देखा कि वो पाकिस्तान छोड़ के चला गया। वो किस वजह से? इनकी धमकियों की वजह से कि जब वो हल्के खोल रहे थे, जब वो तहकीकात कर रहे थे, जब वो वेरिफिकेशन कर रहे थे। ये सारी चीजें आपके सामने है। और तरक्की, कौन सी तरक्की? यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर 12 अरब रुपए करप्शन हो रही है, 12 केसेस अरब रुपए की आप पड़ी हुई है। मनी लॉन्ड्रिंग की सबूत अच्छा, एक मिनट मियां साहब पूछ रहे हैं, दौर में आई है। एक मिनट रिप्लाई कर ही दें। आज आप रिप्लाई कर देंगे। आपको हो रहा है पाकिस्तान के कौन से इदारे पे एतमाद, और मियां साहब आप बताएंगे पाकिस्तान का कौन सा इदारा ठीक है? मैं कहता हूं कि जैसे कैसे भी पाकिस्तान के इदारे हैं ना, नहीं जैसे कैसे यार एक सेकंड, मैं ये बिल्कुल क्लियर हूं इस बात पे कि पाकिस्तान के अदारे दूसरी रियासतों के अदारों से आज भी बेहतर काम कर रहे हैं, मगर रिफॉर्म्स की जरूरत रहती है वक्त के साथ। अपने अदारों पर अदम एतमाद और दुनिया के अदारों पर आप एतमाद करो, ये बात गलत है, ये पाकिस्तानियत के खिलाफ है। और मैं आज भी ये कहता हूं कि आज भी इनको मत लगाए। और इसीलिए आज एक पिंडी के बंदे से ये कह रहे हैं कि वो धरना देगा। एतमाद है तो आपकी वज़ीर-ए-आज़म ने क्यों कहा था कि हम पर काटेंगे, शरीफों को तंग ना करें, उनके खिलाफ धरने देते क्या नवाज किस शरीफ अदारे ने में नहीं काम कहा था? करने वाले इमरान शख्स को साहब, आपने बख्शा है? सईद गनी साहब, मियां नवाज शरीफ साहब को मुबारकबाद दी सालगिरह की। जरदारी साहब ने फोन करके और फिर इन्होंने मुलाकात तय कर ली, खबर आई है।
मुलाकात में क्या होने जा रहा है? आप अपने 4 मुतालबात मांग रहे हैं या वो आपसे पनामा पे मदद मांग रहे हैं? क्या तय हो रहा है आप लोगों के बीच में? इमरान, अभी मेरे पास कोई इत्तला नहीं है कि मुलाकात हो रही है। चलें 24वीं तरमीम पे सर, फिर मुझे अगर इसके बारे में इत्तला नहीं है तो 24वीं तरमीम पे बता दें सर, ये टाइमिंग उसकी ऐसी क्यों है? लोग जानना चाहते हैं कि इस वक्त क्यों? देखें, क्या हुकूमत को लगता है फैसला इनके खिलाफ आने वाला है? है कि हमारे खिलाफ फैसला है तो नहीं, इसमें हुकूमत की जल्दबाजी से तो यही जाहिर होता है कि वो एक अपना बंदोबस्त करके रखना चाहते हैं कि अगर सुप्रीम कोर्ट से एक फैसला आ जाए तो फिर उसके लिए अपील का रास्ता ये खोल लें। हालांकि उसूली तौर पर जिस तरह से इस आर्टिकल 184 का इस्तेमाल अदालतों ने किया है, राइट ऑफ अपील होना चाहिए। ये वैसे सही लेकिन गनी साहब, आपके चूंकि दौर की ये तरमीम जब अपने है, आज नहीं आई सर लेकिन मैं तो कह रहा हूं, साढ़े तीन साल में आपने यार, साढ़े तीन साल में बात आई ये नहीं ना। आ रहे हो, आपके आगे आप अपने ये आखिरी 4 आखिरी साल छोड़ रखा, दीजिए मुझे तो पूछना। आपके पास कोई सर रखा हो। सईदुज़्ज़मान सिंपल सिद्दीकी है, साहब के सर, नए मैं तो गवर्नर की कह रहा हूं तैनाती होनी जो है, चाहिए। सर नए गवर्नर की तैनाती मैं में तो कह रहा हूं होनी पाकिस्तान चाहिए, पीपल्स पार्टी लेकिन ये कि जिस तरह से जिस वक्त में आप कर रहे हैं ना, वो गलत है। का ठीक है, सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब की तैनाती में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रोल होना चाहिए, क्या होगा? जी ये गवर्नर की तैनाती कह रहे हैं ना आप? हाँ जी, बिल्कुल। वो तो बेचारे गुजर गए। सही। देखिए, आप उसूली तौर पे और कानूनी तौर पे तो ये वजीर